जमी से ताबा फलक हर जगह सदाए हसन जमी से ताबा फलक हर जगह सदाए हसन बुलंद तरो فساد و فتنة
خلیفہ پل جو مجھے مہینے تک علی کے بعد حسن کو ملی جائے حسن علی کے بعد حسن کو ملی جائے حسن علی کے بعد حسن کو ملی جائے حسن آج 15 رمضان المبارک یوم ہے حضرت سیدنا نواسِ رسول شہزادہ سیدہ کائنات سالہ شہزادہ حضرت مولانا مرتضٰی حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یقیناً آج کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والوں پر لازم ہے کہ جس انداز میں ہو سکے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اپنی محبت کا اپنی عقیدت کا بھرپور اظہار کریں، چاہے وہ قرآن کریم پڑھ کے اسال ثواب کے ذریعے ہو، چاہے وہ نوافل پڑھ کے اسال ثواب کے ذریعے ہو، چاہے وہ غربا اور مسافرین کو افطار کروا کے اسال ثواب کی صورت میں ہو، زیادہ سے زیادہ چاہیے کہ اس انداز میں اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کیجیے، کیونکہ یقین کہ وہ شخصیات ہیں کہ جن کے بارے میں حضور نے فرمایا جس نے ان سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے ان کو تکلیف پہنچائی یا ان سے بغض رکھا تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغض رکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے اگر خطبہ دے رہے ہوتے تو خطبہ چھوڑ کر اگر ان کو دیکھتے تو اٹھا کر ان کو ساتھ لے کے لا کر ممبر پہ اپنے ساتھ بٹھایا کرتے۔ اللہ اکبر، دینا چاہت دل میں زہرہ کے دلاروں کی اگر کیوں اترتے تھے نبی ممبر سے خطبہ چھوڑ کر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے امام حسن اللہ تعالیٰ موقع یوم اس میں جس طرح میں نے بتایا ان ذرائع سے آپ ان سے عقیدت اور محبت کا اظہار کریں، روزانہ کی طرح انشاءاللہ آج شب 7:30 بجے کہ ہمارے ٹی وی پہ جس طرح رمضان میں روز آپ سے ہم کلام ہوتے آپ سے ہمارے ٹی وی پہ انشاءاللہ شب 7:30 بجے پاکستان کے وقت کے مطابق انشاءاللہ مخاطب ہوں گے، اور تفصیل سے انشاءاللہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے شہزاد نواسے حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو بیان کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مرتے دم تک حضور علیہ السلام کا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کا، حضور کے صحابہ کا اور حضور کی حدیث میں بہادر